بسم اللہ الرحمن الرحیم. اپنی توجہ اپنے پہلے قدم پر رکھو. جو شخص کا پہلا قدم صحیح حکمت، دعاؤں، خیر اور اچھے نیت کے ساتھ پہلا قدم اٹھاتا ہے، اس کو اللہ منزل سے ضرور نوازتا ہے. اس بات پر پریشان مت ہونا ناظرین کہ راستہ کہاں لے کر جائے گا، بلکہ اپنی توجہ اپنے پہلے قدم پر رکھنے کی کوشش کریں. یہی ہماری اول ذمہ داری ہے اور یہی سب سے مشکل ترین کام ہے. This is not easy way to step up. First step up. جب پہلا قدم اٹھا لیا تو پھر اس کے بعد ہر نئے ناظرین جب پہلا قدم اٹھا لیا تو پھر اس کے بعد ہر شے ہر چیز کو اپنے قدرتی انداز میں کام کرنے دو. مداخلت مت کرو مگر آنکھیں کھول کر، علم کی آنکھیں کھول کر، اور ہم دیکھیں گے کہ راستہ خود بخود اللہ تعالی ہمارے نیت اور عمل کے مطابق کھولتا چلا جائے گا. بہاؤ کے ساتھ مت بہو. جس طرف دنیا دوڑی جا رہی ہے ہم دنیا کے پیچھے دوڑے جا رہے ہیں. دنیا خرافات میں ہم خرافات میں، دنیا گانے بجانے میں ہم گانے بجانے میں، دنیا کرائم اینڈ کرپشن میں ہم کرائم اینڈ کرپشن میں. دنیا کے پیچھے مت دوڑو، اپنی دنیا آپ بناؤ. وہ دنیا جسے اللہ راضی ہو، وہ دنیا جو تمہارا دل تن من جس کو قبول کرے، بلکہ خود اور خود ایک لہر بن جاؤ گے اگر خود ہی کو کرو گے بلند. اگر اللہ رسول کے تابع ہوگے تو خود لہر بن جاؤ گے جس کا ایک اپنا بہاؤ ہوتا ہے. ناظرین، زندگی اللہ نے آپ کو ہمیں امانت کے لیے دیا ہے، اور کیا امانت؟ کہ ہم اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت کا راستہ، سیدھا راستہ اپنائیں. اور ہدایت کا راستہ صرف وہی ہے جسے اللہ قبول کرے. ہدایت کا راستہ وہی ہے جسے رسول نے ہمارے لیے متعین کر دیا. اپنا، اپنے گھر والوں کا ان دعاؤں کے ساتھ خیال رکھتے رہیے کہ اپنے رستے کا دھیان دیجیے اور پہلا قدم بڑھائیے، دوسرا اللہ آپ کی مدد کرے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.